ملک کے 64 اسمبلی حلقوں میں ضمنی انتخابات کا شیڈیول ہوا جاری، مہاراشٹر اور ہریانہ میں 21 اکتوبر کو ہوں گے الیکشن۔ تلنگانہ کے حضور نگر میں 21 اکتوبر کو ہوں گے ضمنی انتخابات، کے سی آر نے سیدی ریڈی کو بنایا ٹی آر ایس کا امیدوار۔ آئی ٹی سیکٹر میں بنگلورو کو پیچھے چھوڑ چکا ہے حیدرآباد، آئی ٹی منسٹر کے ٹی راما راؤ نے اسمبلی میں کیا دعویٰ۔ کلیانا لکشمی اور شادی مبارک اسکیمات سے 5 لاکھ سے زائد افراد کو پہنچا فائدہ، اسمبلی میں ریاستی وزیر گنگولا کملاکر کی وضاحت۔ تلنگانہ میں آسرا وظائف اسکیم سے 39 لاکھ افراد کو پہنچا فائدہ، ریاستی وزیر ایراولی دیاکر راؤ نے اسمبلی میں ارکان کے سوالوں کا دیا جواب۔ اور اسمبلی میں مجلس کے رکن اسمبلی معظم خان نے حکومت سے کیا مطالبہ، کہا امام و مؤذنین کے مشاہرے کو جلد جاری کیا جائے۔